हालेलुया। हाँ जी, खुश हैं? प्रेज गॉड, हालेलुया। कल 16 अगस्त का दिन था और मसीहियों के लिए बड़ा कठिन दिन था। और आप सब जानते हैं कि 2023 में आज से 2 साल पहले जड़ावाला में एक बड़ा ही अलमनाक वाक़या पेश आया। उसकी याद में कल बड़ी अहम इबादत का एहतमाम किया गया और आज की इबादत भी उसी सिलसिले की कड़ी है। हमने ये दोनों दिन मुख्तस किए और ट्रिब्यूट पेश करने के लिए उन तमाम मसीहियों को जिन्होंने अपने ईमान पर कायम रहते हुए इन तमाम सख्तियों को बर्दाश्त किया, इन तमाम इज़ार रसानियों को, परसिक्यूशंस को बर्दाश्त किया और दिल बर्दाश्ता नहीं हुए, घबराए नहीं, परेशान नहीं हुए और अपने ईमान से फिरे नहीं हैं। हमने ये ख़ास ट्रिब्यूट उन लोगों को पेश किया जो इन तमाम परसिक्यूशंस के बावजूद अपने ईमान में कायम रहे। आमीन। सो आज का दिन भी इसी सिलसिले में हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, मना रहे हैं और अपने उन तमाम बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों को ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं, खिराजे तहसीन पेश करते हैं जो इतनी मुश्किलात के बावजूद मसीह में कायम रहे और उसके ईमान में कायम रहे। आमीन। कलाम मुक़द्दस में से आज अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है तो ज़रूर मेरे साथ मिलकर निकालिए मुक़द्दस पत्रस रसूल का पहला आम ख़त, इसका 4था बाब और इसकी 12वीं आयत से 19वीं आयत तक खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यो मरकूम है, ए प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताज्जुब न करो कि ये कोई अनोखी बात हम पर वाक़े हुई है, बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़हूर के वक्त भी निहायत खुश व खुर्रम हो। अगर मसीह के नाम के सबब से तुम्हें मलामत की जाती है तो तुम मुबारक हो, क्योंकि जलाल का रूह यानी खुदा का रूह तुम पर साया करता है। तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्त अंदाज होकर दुख न पाए, लेकिन अगर मसीही होने के बाइस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे, क्योंकि वो वक्त आ पहुंचा है कि खुदा के घर से अदालत शुरू हो, और जब हम ही से शुरू होगी तो उनका क्या अंजाम होगा जो खुदा की खुशखबरी को नहीं मानते। और जब रास्तबाजी मुश्किल से निजात पाएगा तो बेदीन और गुनहगार का क्या ठिकाना। बस जो खुदा की मर्जी के मुआफिक दुख पाते हैं वो नेकी करके अपनी जानों को वफादार खालिक के सपुर्द करें। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। आमीन। कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता शब हम इस पे गौर कर रहे थे, सीख रहे थे। ये ख़त मुक़द्दस पत्रस ने उन ईमानदारों को लिखा है जो मुख्तलिफ तरह की अज़ियतों का सामना कर रहे हैं। अगर आप इस बाब पत्रस ही के पहले ख़त के पहले बाब की पहली आयत को देखें तो यहाँ पे बहुत क्लियर और वाज़े ये तालीम मिलती है। मुक़द्दस पत्रस का पहला आम ख़त पहला बाब पहली आयत में लिखा है, पत्रस की तरफ से जो यीशु मसीह का रसूल है, उन मुसाफिरों के नाम जो पोंतियस, गलतिया, कप्पदूकिया, आसिया और बिथुनिया में जा बजा रहते हैं। सो ये एक्चुअली उन जो स्कैटर्ड पीपल हैं या इज़ार रसानी की वजह से मुख्तलिफ जगहों पे
ہجرت کر جانے والے لوگ ہیں ان کو یہ خط اسپیسیفکلی خاص طور پہ لکھا گیا ہے، اور عمومی طور پہ یہ خط جو ہے یہ تمام ایمانداروں کے لیے قلم بند کیا گیا ہے۔ بہت زبردست، بہت خوبصورت سچائیاں جو مقدس پطرس رسول اس خط میں بیان کرتے ہیں کہ کیسے ایک ایماندار جو ہے جب مسیح پر ایمان لاتا ہے تو اس کے بعد کیسی کیسی ایذا رسانیوں میں سے، کیسی کیسی پرسیکیوشنز میں سے، اور کیسے کیسے مشکل مراحل میں سے وہ گزرتا ہے، اور کن کن پرابلمز کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سو یہ خط بڑی خوبصورتی سے اس بات کا احاطہ کرتا ہے یا ان باتوں کو بیان کرتا ہے۔ یہی خط ہماری رہنمائی کرتا، ہماری مدد کرتا ہے، اور ہمیں سکھاتا اور بتاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے خود دکھ اٹھا کر ایک بڑی اگزامپل قائم کی اور ایک بڑی مثال قائم کی، اور مقدس پطرس ایمانداروں کو تعلیم دیتے سکھاتے ہیں کہ اگر مسیح نے دکھ سہا اور دکھ سہنے کے بعد اس کا ریاکشن، رد عمل کیا تھا، اس کے مطابق ہمیں یہ ریاکشن اور رد عمل دینے کی ضرورت ہے۔ یہاں دوسرے باب میں اس بات کو وہ واضح طور پہ بیان بھی کرتے ہیں۔ آئیں ذرا میرے ساتھ دیکھ لیں 19ویں آیت سے، دوسرے باب کی 19ویں آیت سے لکھا ہے، کیونکہ اگر کوئی خدا کے خیال سے بے انصافی کے باعث دکھ اٹھا کر تکلیفوں کی برداشت کرے تو یہ پسندیدہ ہے، اس لیے کہ اگر تم نے گناہ کر کے مکے کھائے اور صبر کیا تو کون سا فخر ہے، کون سی بڑی بات ہے۔ بھائی اگر کوئی شراب پیتا ہے پکڑا جائے تو وہ کہے جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، میں مسیحی ہوں اس لیے مجھے ایسا کہ کوئی چوری کرے اسے نوکری سے نکال دیا، یا باہر آ کے بتایا جی میں مسیحی تھا اس لیے مجھے نکال دیا جائے، تو یہ اس کا جھوٹ ہے، فریب ہے۔ مقدس پطرس کہہ رہے ہیں کہ اگر اس طرح سے کوئی دکھ اٹھاتا ہے تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آگے لکھا ہے ہاں اگر نیکی کر کے دکھ پاتے اور صبر کرتے ہو تو یہ خدا کے نزدیک کیا ہے، پسندیدہ ہے۔ اگر کوئی اس وجہ سے دکھ اٹھائے، تکلیف، مصیبت یا مختلف طرح کی اذیتوں میں سے گزرے، تو اگر تو وہ مسیح کے لیے ایسا کر رہا ہے تو یہ تو خدا کے نزدیک کیا ہے، پسندیدہ ہے، اچھی بات ہے۔ اور تم اسی کے لیے بلائے گئے ہو۔ کیسی حیرانی کی بات ہے، لوگ کہتے ہیں بھئی مسیحیوں پر دکھ کیوں آتے ہیں، مصیبتیں کیوں آتی ہیں؟ مقدس پطرس کہتے ہیں کہ تمہیں اسی کے لیے بلایا گیا ہے، تمہیں اسی کے لیے بلایا گیا ہے۔ ہمیں بلایا اس لیے گیا ہے، کس لیے؟ کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا۔ ہاللیلویا۔ یسوع مسیح بیان کرتے ہیں کہ جو نوکر ہے وہ مالک سے بڑا تو نہیں ہے۔ اگر مالک کے ساتھ زیادتی کی ہے، اگر مالک کے ساتھ وہ عداوت رکھتے ہیں، اگر مالک کو وہ زد و کوب کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، اظہار ثانی میں سے گزارتے ہیں، اگر مالک جو ہے وہ مصلوب کیا جاتا ہے، اس کے کوڑے لگائے جاتے ہیں اور اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج دھرا جا سکتا ہے، اس کی پسلی میں نیزہ لگایا جا سکتا ہے اور اسے مصلوب کیا جا سکتا ہے، تو پھر نوکروں کو کیوں نہیں؟ اگر مالک کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے تو تمہارے ساتھ ایسا کیوں نہیں؟ انہوں نے مجھے ستایا ہے، میرے ساتھ عداوت رکھی ہے، وہ تمہارے ساتھ بھی کیا رکھیں گے؟ عداوت رکھیں گے، تمہیں ستائیں گے۔ اس لیے مقدس پطرس نے خداوند یسوع مسیح کی اگزامپل دی ہے، مثال دی ہے، اور بڑا تھیولوجیکل یہ ایسپیکٹ جو مقدس پطرس نے یہاں بیان کیا ہے، لکھا ہے مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا۔ آمین۔ تمہیں ایک نمونہ دے گیا ہے تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو، تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ نہ اس نے گناہ کیا اور نہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نکلی۔ آمین۔ یہ جو
इज़ार सानी है, परसिक्यूशंस है। एक तो वो बयान कर रहा है कि ये ऐसी परसिक्यूशन है, ऐसी ज्यादतियां हैं जो नाइंसाफी की बुनियाद पे हो रही हैं। मतलब तुम कुछ करोगे नहीं, कुछ गलत नहीं करोगे तो भी तुम्हें सताया जाएगा, तो भी तुम्हें सताया जाएगा। तुम कुछ करोगे नहीं, कुछ भी गलत नहीं करोगे तो भी तुम्हें इज़ार सानी का सामना करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने भी ये काम किया कि उसने कुछ नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद उसे इन मुश्किलात में से गुजरना पड़ा है, इन मुसीबतों में से गुजरना पड़ा है। अब रिएक्शन क्या है? नंबर 2 जो बयान कर रहे हैं कि न वो गालियां खाकर गाली देता था और न दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को क्या करता था? सच्चे इंसाफ करने वाले के सपुर्द करता था। आमीन। हमारे यहाँ इज़ार सानी हो, परसिक्यूशंस हो तो बहुत सारे लोग प्रोटेस्ट करते हैं, एहतजाज करते हैं कि जी हमारे साथ ये ज्यादतियां हो रही हैं, मुश्किलात में से हमें गुजरना पड़ रहा है। तो मुकद्दस पतरस कह रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने तो कोई प्रोटेस्ट नहीं किया। कि किया है? कोई प्रोटेस्ट नहीं किया। गालियां खाकर वो गाली नहीं देता था। सताए जाने के बावजूद वो किसी के लिए बुरा नहीं चाहता था, वो किसी के लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता था, किसी के लिए उसने कोई ऐसी दुआ भी नहीं की है कि उसका कोई नुकसान हो जाए। ये खुदावंद यीशु मसीह का एक नमूना है, एक एग्जाम्पल है जो उन्होंने हमारी जिंदगियों के लिए सेट की है। सो मुकद्दस पतरस ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इन दुखों और इन तकलीफों को बयान किया है। इस खत को खास तौर पे परसिक्यूशंस के साथ जोड़ा जाता है कि ये खत जो है ये उनके लिए लिखा गया है जो परसिक्यूट होते हैं या इज़ार सानियों में से गुजरते हैं, मुश्किलात प्रॉब्लम्स में से गुजरते हैं। तो ये खिराज तहसीन पेश किया गया है उन लोगों के लिए, उन लोगों को जो खास तौर पे मसीह के नाम की वजह से दुख उठाते, तकलीफ में से गुजरते हैं। कल हम 12वीं आयत को सीख रहे थे कि ए प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताज्जुब ना करो, हैरान ना हो कि ये कोई अनोखी बात हुई है। अनोखी बात नहीं है, ये कोई अनोखा काम नहीं हुआ है, बल्कि खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है कि हमें इससे पहले आगाह किया गया है, बताया गया है। यीशु मसीह ने पहले ही हमें आगाही दी है, बताया है कि उन्होंने मुझे सताया है, उन्होंने मुझसे अदावत रखी है, तो वो तुमसे भी क्या करेंगे? अदावत रखेंगे। आमीन। क्यों मसीहियों को सताया जाता है? क्यों तंग किया जाता है? दुनिया में मसीही बचे हैं सिर्फ दुख उठाने के लिए, दुनिया में मसीही बचे हैं सिर्फ मुश्किलात का सामना करने के लिए। हाँ, मसीही ही बचे हैं, क्योंकि दुख, तकलीफें, इज़ार सानियां और मुसीबतें जो हैं, परसिक्यूशन जो हैं, ये रास्तबाजों के लिए। यीशु मसीह ने बयान किया कि अगर तुम दुनिया के होते तो दुनिया तुम्हारे साथ ये सलूक ना, क्योंकि तुम अब दुनिया के नहीं हो, तुम अब दुनिया के नहीं हो। चूंकि तुम दुनिया के नहीं, इसलिए दुनिया तुम्हें क्या करेगी? सताएगी, सताती है, तंग करती है, आइंदा भी करेगी। और ये सिलसिला थमने वाला नहीं है, रुकने वाला नहीं है। मुकाशफा की किताब में लिखा है 6 बाब में, वो तमाम लोग जो इस जहाने फानी से शहादत का रुतबा लेकर रुखसत हुए, उनकी रूहें खुदा बाप की हुजूरी में पुकार रही हैं, कह रही हैं, ओ खुदा, तू हमारा इंसाफ कब करेगा? कब तू हमारे खून का बदला लेगा? तो आवाज क्या आती है कि अभी क्या करो? सब्र करो। अभी क्या करो? सब्र करो, क्योंकि अभी वो शुमार पूरा नहीं हुआ है। मतलब अभी शहीद होने वाले और बाकी हैं, और बहुत सारे लोगों ने शहीद होना है, और बहुत सारे लोगों ने ईमान के बायस अपनी जानों का नजराना पेश करना है, और बहुत सारे लोगों ने अपने ईमान की दौड़ में शहादत के इस रुतबे को पाना है। सो इसलिए क्या करो?
صبر کرو. ان روحوں کو جو جا چکی ہیں, خدا کی حضوری میں پہنچ چکی ہیں, انہیں کہا جا رہا ہے کہ تم کیا کرو, صبر کرو. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے. ہمیں یہ پیغام دیا گیا ہے اور یہ پیسج ہماری رہنمائی کرتا ہے, ہمیں بتاتا اور سکھاتا ہے کہ ابھی یہ وقت ہماری زندگیوں میں بھی آ سکتا ہے. آمین. آپ میں سے یا دیگر لوگ بہت سارے یہ خیال کرتے ہیں بھئی پاکستان میں ظلم ہے, ویسٹ میں تو ایسا نہیں ہے. ویسٹ میں تو لوگ آرام سے رہ رہے ہیں تو مسیحی لیکن آرام سے رہ رہے ہیں, ان پہ تو اتنی اظہار آسانیاں نہیں ہیں. سوچتے ہیں کہ نہیں, خیال آتا ہے کہ نہیں؟ بہت دفعہ یہ خیال آتا ہے, اور پاکستان سے لوگ بہت سارے اس وجہ سے بھی چلے جاتے ہیں کہ یہاں بڑی اظہار آسانیاں ہیں, بڑی مشکلات ہیں. تو یاد رکھیں کہ جو وہاں پر موجود ہیں مسیحی ایماندار, ان کی پرابلمز, مشکلات اپنی نوعیت کی ہیں, ان کی اظہار آسانی اپنی نوعیت کی ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ ان مشکلات, اچھا جو پرسیکیوشنز ہیں, اظہار آسانیاں ہیں, مصیبتیں, ان کی مختلف کیٹیگریز ہیں. ایک تو ستایا جانا, جیسے مسیحیوں کو ایشیا میں, انڈیا ہو, پاکستان ہو یا دیگر مختلف ممالک میں ان کے گھروں کو جلایا جاتا ہے, مار دیا جاتا ہے, قتل کر دیا جاتا ہے. ایک یہ کیٹیگری ہے. ایک ایسی کیٹیگری ہے جس میں اور مختلف انداز سے لوگوں کو ٹارچر کیا جاتا ہے, مختلف انداز سے انہیں تکالیف دی جاتی ہیں اور انہیں زد و کوب کیا جاتا ہے. سو یاد رکھیں کہ جتنے چاہے وہ گورے ہیں یا کالے ہیں, جو ایماندار ہیں وہ اپنی اپنی نوعیت کی اظہار آسانی میں سے گزر رہے ہیں. وہ ان کے سامنے اور بہت ساری مشکلات ہیں, کیونکہ وہ بھی دنیا میں سے سیپریٹڈ ہیں. ان کے سامنے بڑی آزمائشیں ہیں دنیا داری کے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے. بہت ساری ایسی مشکلات ہیں, پرابلمز ہیں جن میں گرنے کا, چلے جانے کا اندیشہ, خدشہ موجود رہتا ہے. سو وہ اپنی تکالیف میں سے گزر رہے ہیں, وہ اپنی نوعیت کی پرسیکیوشنز میں سے گزر رہے ہیں. ہماری نوعیت ڈیفرنٹ ہے, منفرد ہے ان سب سے جو وہاں موجود ہیں, یا جن کے بارے میں ہم خیال کرتے ہیں کہ وہ تو بڑے آرام سے رہ رہے ہیں. مسیحی دنیا کے کسی بھی خطے میں رہ رہے ہیں, وہ دنیا کے ساتھ چونکہ میچ نہیں کرتے, مل نہیں سکتے, یا ان کی عادات اور ان کی خصلتیں جو ہیں وہ دنیا سے الگ ہو جاتی ہیں, تو دنیا ان سے کیا کرتی ہے؟ نفرت کرتی ہے. دنیا ان سے کیا کرتی ہے؟ وہ چاہے گورا ہو یا چاہے کالا ہو. جب کوئی دنیا سے الگ ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب ستایا جائے گا, یا اسے دنیا جو ہے وہ ستائے گی, کیونکہ وہ دنیا کے ساتھ مل کر نہیں رہتا ہے. آمین. پھر ہم اور سیکھ رہے تھے اس آگ کے بارے میں, جو آگ یہاں پہ بیان کی گئی ہے. کہتے ہیں کہ تمہاری آزمائش کے لیے, یہ آگ جو ہے تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بھڑکی ہے. آگ کے لیے ہم سیکھ رہے تھے کہ جو اولڈ ٹیسٹامنٹ ہے ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ یہ پیورٹی کے لیے آگ کو استعمال کیا جاتا ہے. پھر ہم دوسری بات سیکھ رہے تھے کہ جو آگ ہے یہ نہ صرف پیور کرتی ہے, بلکہ آگ ان دکھوں, تکلیفوں کی شدت کو بھی بیان کرتی ہے کہ علم میں کتنی انٹینسٹی اور شدت موجود تھی ان تکالیف میں, ان اذیتوں میں سے جن میں سے ایماندار جو ہیں وہ گزر رہے ہیں. یہاں جو لفظ آزمائش استعمال کیا گیا ہے تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ جو پرسیکیوشنز اور یہ جو آگ اور یہ جو تکالیف ہیں اور یہ جو اذیتیں ہیں, اظہار آسانی ہے, یہ تمہاری زندگی میں اس لیے ہے تاکہ تمہیں پروموٹ کرے. تاکہ تمہیں کیا کرے؟ پروموٹ کرے, اور تمہیں ایمان میں اور زیادہ مستحکم کرے, مضبوط کرے. یہ جو تکالیف ہماری زندگیوں میں آتی ہیں اس لیے نہیں کہ ہم مسیح کی محبت سے پیچھے چلے جائیں, اس لیے آتی ہیں تاکہ ہم مسیح میں قائم ہو جائیں, تاکہ ہم مسیح میں کیا ہو جائیں؟ قائم ہو جائیں. آمین. سو اس لیے خدا کا کلام ہماری رہنمائی. آگے بڑھیں گے اور 13ویں آیت پر غور کریں گے. لکھا ہے,
बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि जलाल के रूह के वक्त भी निहायत खुशो खुरम। मसीह के दुखों में, यानी जिस नौयत के दुख खुदावंद यीशु मसीह ने बर्दाश्त किए और जिस तरह से वो इन दुखों में से गुजरा, जो अभी हमने उसका एक नमूना देखा है, उसी तरह से ईमानदारों को इन दुखों और इन तकलीफों और इन अजियतों में से गुजरना है, ताकि क्या करो, मसीह के जलाल में दाखिल हो, जलाल को देखो। सो ये जलाल जो है, एक बात याद रहे कि पहले दुख हैं और उसके बाद जलाल। पहले क्या है? दुख है और जलाल बाद में है। जो पहले जलाल देखना चाहते हैं और दुखों में से नहीं गुजरना चाहते, कई है ना हमें बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें बताते हैं, मसीह के पास आओ वीज़े लग जाएंगे, मसीह के पास आओ ये मिल जाएगा वो मिल जाएगा, मसीह के पास आओ सारे दुखों से आप छूट जाओगे, आज़ाद हो जाओगे। नहीं, मैं कहता हूं कि जब मसीह के पास आना है तो तब तो दुखों का आगाज होता है। दुखों का क्या होता है? आगाज होता है। और ये एक गिफ्ट है, ये जो सताया जाना है ये गिफ्ट है खुदावंद की तरफ से। जरा देख लें इसका सबूत बाइबल मुकद्दस में से। फिलिपियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो जरूर मेरे साथ मिलकर देखिए। मुकद्दस पौलुस रसूल का फिलिपियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका पहला बाब है और इसकी 29वीं आयत में लिखा है, क्योंकि मसीह की खातिर तुम पर यह फजल हुआ कि न फकत उस पर ईमान लाओ बल्कि उसकी खातिर दुख भी सहो। आमीन। सो ना सिर्फ ईमान लाने का फजल हम पर हुआ है बल्कि दुख सहने का फजल हुआ है कि न फकत ईमान लाओ बल्कि क्या करो, दुख भी सहो। इसका मतलब है कि ये प्लानिंग का हिस्सा है, ये निजात का हिस्सा है। दुख का आना, तकलीफ का आना, ये हमारी जिंदगियों में क्या है? उस निजात का एक पार्ट है, एक हिस्सा है, जिस निजात के वसीले से हम हमेशा की जिंदगी पा रहे हैं। तो इसलिए हमें इन दुखों से फरार हासिल नहीं करना, बल्कि हमें दुआ करना है कि जब ये दुख, तकलीफ, मुसीबतें, अज़ियतें आती हैं तो ये हमें हमारे ईमान से डामाडोल ना करें, बल्कि हम ईमान में और ज्यादा मजबूत बने। सो जरूरी नहीं कि कोई आपको मारे ही तो यही इज़हार आसानी है, जरूरी नहीं कि कोई आपका घर ही जलाए तो यही इज़हार आसानी है। अब ये जो खत मुकद्दस पतरस का लिखा गया है, यहाँ जो कलीसियाएं मौजूद हैं, इन कलीसियाओं में कोई ऐसा नहीं है कि सबके घर ही जलाए गए हैं या इनको कोई पर्सनली आग लगाई गई है। इनमें भी मुख्तलिफ कैटेगरीज की परसिक्यूशंस थी और इनको भी मुख्तलिफ तरीकों से सताया जा रहा था। जैसे कोई जॉब करता है तो जॉब पर उसे क्या किया जाता है? सताया जाता है। अगर कोई और काम करता है जहां पे उसे कोई फैसिलिटी मिल रही थी, कोई किसी तरह से उसे सहूलत हासिल थी, तो जैसे ही उसने मसीह को कबूल किया तो उसके साथ ज्यादतियां होना शुरू हो गई। सो जरूरी नहीं कि जो हम ईमानदार पाकिस्तान में रहते हैं या इंडिया में रहते हैं तो ये जरूरी नहीं है कि हमें जलाया ही जाए, कत्ल ही कर दिया जाए तो इसी का नाम परसिक्यूशन है। नहीं, जब मसीह के नाम की वजह से आपके साथ लोग अदावत रखते हैं और तासुब की निगाह से आपको देखते हैं और मुतासबाना सलूक करते हैं, आपकी नौकरी पर, स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, जॉब पर या और मुख्तलिफ मराहल में, और जैसे मुख्तलिफ खेलों में जो लोग ज्यादतियां करते और आपको पीछे धकेलते हैं, तो दरअसल ये भी वही परसिक्यूशन है जिसका तज़किरा मुकद्दस पतरस अपने खत में कर रहे हैं। आमीन। सो परसिक्यूशन सिर्फ मारे जाना या जैसे मैंने अभी पहले भी बयान किया कि कैटेगरीज है मुख्तलिफ, ये भी एक कैटेगरी है कि किसी को मार ही दिया जाए, शहीद ही कर दिया जाए, ऐसी भी
persecutions ہیں دنیا میں, اور اس کے ساتھ ساتھ جن فیزز میں سے ہم گزر رہے ہیں, مطلب ہم کہیں جاتے ہیں اور ہمارے ساتھ ناروا سلوک رکھا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ کیونکہ ہمارے نام مسیحی ہیں. کس وجہ سے؟ کیونکہ ہم کہلاتے مسیحی ہیں. کس وجہ سے؟ کیونکہ ہم ایمان مسیح پر رکھتے ہیں. تو اس وجہ سے بھی جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ بھی دراصل کیا ہے؟ پرسیکیوشنز ہیں, اظہار ثانیہ ہیں جن کا سامنا ہم کر رہے ہیں. آمین. جن میں سے ہم گزر رہے ہیں. سو ضروری نہیں کہ ایک ہی کیٹیگری ہو کہ ہم اسے سمجھے کہ صرف یہی کیٹیگری جو ہے یہ ستایا جانا ہے. نہیں, ہمارے پاس رسولوں کے اعمال کی کتاب میں ایک بڑی زبردست اگزامپل موجود ہے. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے ضرور میرے ساتھ دیکھیے. 5ویں باب کی 41ویں آیت میں لکھا ہے, رسولوں کے اعمال اس کا 5واں باب اور اس کی 41ویں آیت میں لکھا ہے, پس وہ عدالت سے اس بات پر خوش ہو کر چلے گئے کہ ہم اس نام کی خاطر بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے. کیسا پریولیج ہے, کیسا آنر ہے. ہم سمجھتے ہیں یہ شیم کی بات ہے, افسوس کی بات ہے کہ مسیحیوں کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, اور یہاں مقدس یوحنا اور مقدس پطرس خوش ہو کر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے اس سے بڑی اور کیا عزت کی بات ہے کہ ہم مسیح کے نام کی وجہ سے بے عزت ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے تو اس سے بڑی اور کیا خوشائند بات ہے یا خوشی کی بات ہے کہ مسیح کے نام کی وجہ سے ہمیں ستایا جا رہا ہے, بے عزت کیا جا رہا ہے. وہ مسیحی تو تمام لوگ جو پاکستان میں یا دیگر ممالک میں مسیح کے نام کی وجہ سے بے عزت ہوتے ہیں یا ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا جاتا ہے یا ان کے ساتھ تعصب کا وہ شکار ہوتے ہیں یا تعصب کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے, تو وہ لوگ تو اس سے بھی بڑی خوشی منا سکتے ہیں, اس سے بھی بڑے آنر اور پریولیج کو حاصل کر سکتے ہیں جب وہ کہیں کہ ہم مسیح کے نام کی خاطر بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے. پریز گاڈ. یہ شاگردوں کے لیے تو بڑے آنر کی بات تھی. آج کسی کو کچھ ہو جائے تو یہ جو ہمارے خدا معاف کرے بہت سارے سیاسی لوگ ہیں وہ پروٹیسٹ ہو اپنی دکانداری شروع کر لیتے ہیں. ہو چلو انہیں موقع مل جاتا ہے اپنی دکانداری چمکانے کا. بھائی اس کے لیے تو ہمیں بلایا ہی نہیں گیا ہے, اس کے لیے تو ہمیں کال ہی نہیں. خدا مقدس پطرس کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک نمونہ دیا گیا ہے, اور وہ نمونہ کس کا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کا, کہ وہ گالی کھا کر گالی نہیں دیتا تھا اور اسے مارا گیا, ہر طرح کی زیادتیاں, لیکن اس نے کسی کے ساتھ زیادتی کوئی پروٹیسٹ نہیں کیا. بھائی وہ پروٹیسٹ کرتا, وہ آواز بلند کرتا تو آسمان سے فرشتگان آ جاتے, ہوتا کہ نا, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. اس نے کیا کیا؟ ان چیزوں کو برداشت کیا. کیا کیا؟ ان چیزوں کو برداشت کیا. فائدہ کیا ہوا مسیح کے دکھ اٹھانے کا؟ کیا فائدہ ہوا مسیح کے چپ رہنے کا؟ کیا فائدہ ہوا مسیح نے ان تمام زیادتیوں, دکھوں, تکلیفوں کو سہا؟ کیا فائدہ ہوا اگر مسیح نے دکھ سہے تو وہ چپ بھی رہا, خاموش بھی رہا؟ کیا فائدہ ہوا؟ کوئی بتائے گا؟ جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. اور کوئی بھی مسیح نے دکھ سہے, تکلیف کا سامنا کیا, لیکن وہ خاموش رہا. فائدہ اس کا کیا ہوا بتائیے؟ ویری گڈ. مسیح نے ایک نمونہ دیا, اور نمونہ کس لیے دیا؟ کلام بیان کرتا ہے دوسرے باب کو اگر میرے ساتھ دیکھ لیں, مقدس پطرس کا پہلا عام خط اس کا 2 باب, اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے, اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو, تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں یا تمہیں ستاتے تنگ کرتے ہیں, تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر کیا کریں؟ انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن یا عدالت کے دن خدا کی کیا کر رہے ہوں گے؟ تمجید کریں گے. کیا کریں گے؟ اس آیت کا مطلب یہ ہے, بڑا آسان میں بتا دیتا ہوں.
اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ تمہیں ستائیں، تنگ کریں، تو تم نے اپنا نیک جو اعمال ہیں ان کو جاری رکھنا ہے، اپنے نیک اعمال جاری رکھنے ہیں. تاکہ اس کا فائدہ کیا ہے؟ کیونکہ مسیح نے بھی ایک نمونہ سیٹ کی، ایگزامپل سیٹ کی کہ مسیح کو ستایا گیا، تنگ کیا گیا، اور وہ کسی کو ستاتے نہیں تھے، تنگ نہیں کرتے تھے، بلکہ برداشت کرتے تھے. فائدہ کیا ہوا؟ کہ بہت سارے لوگوں نے مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیا. فائدہ کیا ہوا کہ مسیح کو لوگوں نے نجات دہندہ. اب آپ چاہتے ہو نا لوگ نجات پائیں، ہم چاہتے ہیں نا کہ غیر قومیں نجات پائیں، مسیح کے پاس آئیں. تو کہتا ہے جیسا نمونہ مسیح نے دیا ہے تم بھی انہیں یہی نمونہ دو، تاکہ ملاحظہ عدالت کے دن کیا ہوگا کہ جن کے سامنے تم نمونہ دو گے، اپنے آپ کو اس طرح سے پیش کرو گے، یہ لوگ بھی مسیح کو قبول کر لیں گے، اور عدالت کے دن وہ کیا کر رہے ہوں گے؟ خدا کی تمجید کر رہے ہیں. یعنی وہ کنورٹ ہو جائیں گے، وہ تبدیل ہو جائیں گے، وہ ٹرانسفارم ہو جائیں گے، بدل جائیں گے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قوموں کو جیتیں تو جیتنے کا سورس یہ نہیں کہ ہم اظہار ثانیوں کے بعد پروٹیسٹ کریں، سڑکوں پہ نعرے لگائیں، یا کسی غیر قوم کے لیے کوئی بد دعائیں کریں، یا ان کے لیے کوئی تباہی کی دعائیں کریں. ہرگز ہرگز نہیں. مسیح کی تعلیم بالکل ایسی نہیں. اس کے لیے مقدس پطرس نے رہنمائی کی ہے کہ مسیح نے ایک نمونہ سیٹ کیا اور لوگوں کو نجات تک لایا. اب ہمیں بلایا گیا ہے کہ ہم دکھ سہیں، تکلیف سہیں، برداشت کریں اور بدلے نہ لیں، اور ان کے لیے کوئی بد دعائیں نہ کریں. ہمارے لیے تو بد دعا کرنا نہ کرنا ایک برابر ہے، کیونکہ اس کا فائدہ تو کوئی نہیں ہے. کوئی بد دعائیں دیتا بھی رہے آپ کو، اس کا فائدہ کوئی نہیں لگے گی. نہیں ڈرا نہ کرے گا انہیں میں نے بد دعا دیتی، کچھ نہیں ہو سکتا ہے. بد دعا کبھی بھی نہیں لگتی. ان لوگوں کی دعا نہیں لگتی، آپ بد دعا سے ڈر جاتے ہیں. کیا خیال ہے؟ تو کبھی بھی اس وجہ سے خائف نہ ہوں. جو بد دعا دے رہا ہے آپ سمجھ جائیں کہ اس کے اندر کتنا کوئی خدا کا روح موجود ہے کہ یہ کسی کو بد دعا، جسے اتنی نہیں سینس کہ وہ دوسرے کو بد دعا دے رہے. سو مسیح نے ہمیں اس لیے بلایا ہے تاکہ ہم اس کے نمونے پر چلیں اور ایسا ایکٹ کریں اور ایسے اعمال رکھیں کہ لوگ ہمیں دیکھ کر مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیں. آمین. ایسے ہی مقدس پطرس ہی بیان کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اس لیے رکھا ہے تاکہ ہم اس کی خوبیاں، اسی خط میں بیان کرتے ہیں دوسرے باب کی، اگر آپ 19ویں آیت دیکھ لیں. پریز گاڈ. لکھا ہے 19ویں آیت میں، لیکن تم ایک برگزیدہ نسل، شاہی کاہنوں کا کیا ہو؟ فرقہ، مقدس قوم، اور ایسی امت ہو جو خدا کی خاص ملکیت ہے، تاکہ کیا لکھا ہے؟ تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو. کس لیے ہمیں بلایا گیا ہے، کال کیا گیا ہے؟ تاکہ ہم اس کی. پاکستان میں ہمارے رکھے جانے کا مقصد کیا ہے، پرپس کیا ہے؟ یا دنیا کے جس بھی ایریا، خطے میں ہم رہتے ہیں، ہمارے وہاں رکھے جانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم خدا کی خوبیاں اپنی زندگیوں سے ظاہر کریں، ہماری زندگیوں سے خدا کے نام کو جلال ملے، ہماری زندگیوں سے خدا کی لوگ تمجید کریں، ورشپ کریں. اور کب ہوگا؟ وہ ستائیں گے اور تم انہیں جواب نہیں دو گے، وہ تنگ کریں گے اور تم ان کے لیے بدلے میں کچھ بھی نہیں کہو گے. تو اس سے ان کی زندگیاں بہت متاثر ہوں گی، اور وہ زندگیاں کیا ہو جائیں گی؟ تبدیل ہو جائیں گی. خدا یسوع مسیح اس بات کو بیان کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ صرف شاید ہم دکھ اٹھاتے جا رہے ہیں، تکلیف اٹھاتے جا رہے ہیں. یسوع مسیح بیان کرتے ہیں رسولوں کے اعمال کے 9 باب کی 4 آیت میں، مقدس پولوس جو کہ ساؤل بھی تھے. ہمارے بائبل کالج میں تو لوگوں نے یہ بات سیکھی ہے، تو آج میں چرچ سے بھی ذرا سوال کروں. بائبل کالج کے اسٹوڈنٹ ذرا خاموش رہیں. مقدس پولوس کا پہلا نام کیا تھا؟ ساؤل. اور کوئی کیا نام تھا؟
साउल नाम था, और बाद में क्या रखा गया? हाँ जी, पौलुस। ये नुकसान है आपके बाइबल कॉलेज की क्लासेस ना लेने का, कि मुकद्दस पौलुस का पहला भी नाम साउल था, पहला भी नाम पौलुस था, और बाद में भी उसका नाम साउल और पौलुस दोनों, दो नाम पहले थे, दो ही नाम बाद में, कोई तब्दील नहीं हुआ, बदला नहीं गया। अगर आप बाइबल कॉलेज की क्लासेस लें तो फ़ायदा होगा, आप ज़्यादा चीज़ें सीखेंगे। ओके, सो फ़ायदे की बात है या नुकसान की? सो इसलिए ज़रूर क्लासेस अटेंड किया करें। ओके, सो मुकद्दस पौलुस की तब्दीली के वक्त उसे कहते हैं कि ए साउल तू मुझे, वो कहता मैं तो तुझे सताता ही नहीं। उसे तो ये था मैं तो कलीसिया को सताता हूं, मैं तो कलीसिया को तंग करता हूं, मैं तो कलीसिया को मारता हूं, इन्हें मैं इज़ार सानी पहुंचाता हूं, मैं तो तुझे कुछ नहीं कहता। लेकिन याद रखें, जब कोई भी शख्स कलीसिया, ईमानदार या चर्च को तंग करता है तो इसका मतलब है कि बराह रास्त वो किसके साथ अपना इंतकामी जज्बा पैदा कर रहा है? खुदा के साथ, कि खुदा के साथ दुश्मनी मोल ले रहा है अगर कोई शख्स मसीहियों को तंग करता है या सताता। इसलिए कलाम में लिखा है कि इंतकाम लेना तुम्हारा काम, मेरा काम है, यानी खुदा का काम है। सो हमें इंतकाम लेने की जरूरत नहीं है, उनके खिलाफ प्रोटेस्ट करने की, एहतजाज करने की, किसी को बुरा भला कहने की जरूरत नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हम पे जुल्म सितम ना हो तो हम मसीहियत से अलग हो जाए, दुनियादार हो जाए, तो कोई हमें सताएगा नहीं, तंग नहीं करेगा। उसी सूरत में तंग करेगा जब हम सेपरेटेड हैं, अलहदा किए हुए लोग हैं, बुलाए हुए लोग हैं और मसीह की जमात का हिस्सा हैं। जब तक हम मसीह की जमात का हिस्सा हैं, सताया जाना हमारे साथ लाजमी है, क्योंकि हमारे खुदाबंद को सताया गया है और उससे अदावत रखी गई है। तो हम तो कुछ भी नहीं है, हमें तो इसका मतलब है कि मालिक को सताया गया तो नौकरों को भी सताया जाएगा। आमीन, प्रेज गॉड। सो यहाँ एक और एग्जाम्पल जो मैं बयान कर सकता हूँ सदरक मिशक अब्दनुजू की, कि वो जब उन्हें कहा गया कि तुम जब ये करना, नए, सितार, रबाब, ये सारी आवाज़ें सुनो तो इस सोने की मूरत को क्या करो? सजदा करो। उन्होंने कहा कि नहीं, हम इसे सजदा नहीं करेंगे। वो इस बात के लिए कहते हैं, कैसा ईमान कैसा पुख्ता है, कहते हैं कि हमारा खुदा जिसकी हम इबादत करते हैं वो हमें आग की जलती भट्टी से छुड़ाने की कुदरत रखता है। हालेलुया। और अगली बात उससे भी बड़ी जबरदस्त, कि अगर वो ना भी छुड़ाए, अगर वो ना भी, ये है ईमान। ये ईमान हर मसीही में मौजूद होना चाहिए कि अगर वो ना भी छुड़ाए तो भी हम तेरी मूरत को सिजदा नहीं करेंगे। हालेलुया। यहां हमने तो शर्तें रखी हुई हैं। बहुत सारे लोग शर्त रख के इबादत करते हैं, चर्च जाते हैं या कलाम पढ़ते हैं। मैं खुदा नु के अगर एक काम करेगा तो मैं चर्च जाना है। अजीब हैरानी की बात है भाई, खुदा से शर्तें लगाई हुई हैं। ए काम होएगा तो मैं बाइबल पढ़नी है, ए काम होएगा तो मैं दुआ करनी है। आप मसीही नहीं है, ऐसा शख्स मसीही नहीं है। ऐसा शख्स खुदा की मोहब्बत से वाकिफ ही नहीं है, उसे इल्म ही नहीं है, पता ही नहीं है मसीह की मोहब्बत का। सो मसीह की मोहब्बत यह है कि हमें कुछ मिले या ना मिले, हमारे लिए कुछ हो या ना हो, तो भी हम उसकी मोहब्बत में क्या रहेंगे? कायम रहेंगे। हालेलुया। उसकी मोहब्बत में बंधे रहेंगे, हमें कुछ मिले या ना मिले। हम मुश्किलात में से गुजरे और हमारे साथ कुछ अच्छा हो बुरा हो, तो भी हम खुदावंद के साथ चलते रहेंगे। आमीन। इस तरह मुकद्दस पौलुस की बड़ी एक ज़बरदस्त एग्जाम्पल, मैं इसी पे ख़त्म करूँगा क्योंकि रसूलों के एमाल इसका 27वां बाब, इसकी 21वीं आयत से 25वीं आयत तक, 27वां बाब 21वीं आयत से 25वीं आयत तक लिखा है। और जब बहुत फाका कर चुके तो पौलुस ने उनके बीच में खड़े होकर कहा, ए साहिबो, लाजिम था कि तुम मेरी बात
مان کر کریتے سے روانہ نہ ہوتے اور یہ تکلیف اور نقصان نہ اٹھاتے، مگر اب میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ خاطر جمع رکھو، کیونکہ تم میں سے کسی کی جان کا نقصان نہ ہوگا مگر جہاز کا، کیونکہ خدا جس کا میں ہوں اور جس کی عبادت بھی کرتا ہوں، اس کے فرشتے نے اسی رات کو میرے پاس آ کر کہا، اے پولوس نہ ڈر، ضرور ہے کہ تو کیسر کے سامنے حاضر ہو، اور دیکھ جتنے لوگ تیرے ساتھ جہاز میں سوار ہیں ان سب کی خدا نے تیری خاطر جان بخشی کی، اس لیے اے صاحبو خاطر جمع رکھو، کیونکہ میں خدا کا یقین کرتا ہوں کہ جیسا مجھ سے کہا گیا ہے ویسا ہی ہوگا۔ ہاللیلویا۔ اب مقدس پولوس تو خود جہاز میں ان کے ساتھ، ساتھیوں ان کو منع بھی کیا تھا مقدس پولوس نے تھوڑا سا، اگر ہم پس منظر دیکھیں، لیکن یہ باز نہیں آئے۔ خیر راستے میں مشکلات، پرابلمز، فاقے کاٹ رہے ہیں، اور اب پھر مقدس پولوس کہتے ہیں کہ خداوند کا فرشتہ مجھ سے ملا ہے، خداوند کا فرشتہ مجھے ملا ہے، اور جس کی میں عبادت کرتا ہوں، جس کی میں ورشپ کرتا ہوں، اس نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ وہ تمہارا یا میرا نقصان نہیں ہونے دے گا۔ ہاللیلویا۔ سو ہمیں پریشان ہونے کی یا کسی بھی طرح سے دکھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ایمان رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ہر طرح سے ہمارا خدا مشکلات میں سنبھالتا ہے، جیسے جڑاں والا کہ اس بڑے واقعے کے بعد بھی خدا نے لوگوں کو محفوظ رکھا، ان کی املاک جن کے گھر جل گئے، سامان جل گیا، کئی گنا زیادہ خدا نے ان کو فراہم کیا۔ آمین۔ تو ایسے ہی کبھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم پہ اظہار ثانی آ رہی ہے، ہمیں ستایا جا رہا ہے، ستایا جائے گا کیونکہ ہم مسیحی ہیں، اور مسیحی ہونے کی وجہ سے کلام بیان کرتا ہے کہ یہ ہم پر فضل ہوا ہے کہ ہمیں ستایا جا رہا ہے، اور خدا کی یہ بڑی بخشش ہے ہم پر کہ ہم ستائے جا رہے ہیں۔ سو اس لیے اس کے لیے ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلے برکت دے۔